ستارے ہوتی ہیں اس میں دیکھا زیادہ گزر جاتی ہے اور جڑا اس مدعے کی تھوڑا نہیں کر سکتا. پچھلے کافی عرصے کی آس سانی نکی موٹیاں سرگرمیاں جاری رہی ہیں اور اس نے بچ احسان صاحب بھی ان جڑا تھوڑا ایکٹیو ہوئے اور پچھلے 3-4 سالوں کی میں انہوں نال رہی اور میرے ساتھ ہی تجربہ آیا کہ جڑی جو بھی چیز ہے پکڑنے اور جس مشن والے اترنے وہ پورا کریئر چھوڑنا اور میں امید شروع کیتا ہے کہ جو کتنے میں ہوتی ہے میں نے ایک تصویر بھی جو پڑھایا جائے دوری پہ پکڑی تصویر بنائی جائے اس کی ان شاء اللہ کامیاب ہو سکے. آج ایک اہم مرحلے پر کہ جڑی آج نا اجلاس ایک ایسے مرکز لیول جتنا سب سے زیادہ ہماری قبیلا میں وہ کر رہے ہیں راجوری میں بھی جس کا مقصد یہ سیا کہ تاریخ میں اس نازک مرحلے پر کھڑے ہیں کہ اس کی بعد اس نے جڑے نتائج اگلے 2-3 دہائیوں تک بلکہ اگلے 30-40 کی بھی زیادہ عرصے تک مانی سکتے ہیں. 1990 میں بھی جڑی نا انصافی ہوئی سی ایک اس نے بھی پہاڑی قبیلا سرپرست ہونے کے باوجود اسی اس وقت سرپرست قبائل بیچ نہیں رکھا گیا اور اس نے نتائج کیا وہ تو سارے اس کی باتوں کو اور سر نتیجہ ہے کہ آج پورا ایک شارٹ نوٹس کے اوپر یہ پورا حال جو ہے پریانا ہے. اس وقت جیسا تھی اہم مرحلہ ہوا کہ سیاسی ریزرویشن اگر یہ سیاسی ریزرویشن پہاڑی قبیلا کی ایس ٹی دیتے بغیر کی گئی اور جہاں فارمولا الیکشن کمیشن آیا ریزرویشن دینے نا اس نے مطابق جتنے بھی ہے اصل میں پہاڑی قبیلا نے رہنمان وہ سیاست کی مطلب ایکٹیو سیاست کی محروم ہو جاتا اور ظاہر سی بات ہے کہ جس طرح عمر کا پھر ایسی صورت حال ایسا نہیں بنی جاسی کہ تس تیاری کرو جتنے مرضی کتابوں پڑھو تس امتحان نہیں دے سکنے اگر امتحان نہیں دے سکنے تو پھر پڑھنے نہ کم ہونے تو یہ اس واسطے سے کہ اس وقت ایک کوشش کی جائے کہ اس حکومت ہند کی اور جتنے بھی ذرائع آپ نے استعمال کری اس وقت بہت سارے لوازمات جڑے ہیں اور تقریباً ہر ایک ایس ٹی دینے واسطے ایک قبیلے کی کیا لوازمات ہونے چاہیے تو ہر طریقے نال پورے ہو رہے ہیں صرف ایک سیاسی فیصلہ ہی نہیں ہو رہا ہے وہ سیاسی اس میں اگر اس وقت جتنے بھی ہیں آج اس آپ تحصیل انتظامیہ لیول کی شروع کرو اس ہے جتنے بھی تحصیل دار کی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کی ڈی سی ڈویژنل کمشنر کی جتنے جڈیشیل میں اس پریس بھی آپ دے سکتے ہو اس کمیشن کر سکتے ہو اس پریس کانفرنس کر سکتے ہو میمورینڈم اپنے جڑے حادثات افزاد کو اس ہر جگہ کی جڑے کو پہنچنے چاہیے اور سب کی نکی مور بڑی گل اسی لیکن اس ماری گزارش کی سی کہ اس اصل میں جڑی سب کی ایک نکی گئی کمی کہ اس دوئے ہیرو مننے ہیں اپنے ہیرو نہ مننے جب تک اپنی قوم نے اس اپنے آپ کی قدر نہ رکھا اصل کوئی قدر نہیں کر رہا اور وہ تو تحقیق رہے ہو اصل اپنے بھی اصل ایک ہے کتنے ہیرو بیٹھے ہیں انہیں ہیرو بنانا اسی اور یہ جڑا ہے یہ قوم جڑی ہے جب سی جڑا بھی کوئی اچھا نہیں کام کرنا اس کی حوصلہ افزائی کرو اس کی سراہنا کرو اس کی حمایت کرو اور اس جڑا ایک نازک موڑ ہے اس نے پر اس جڑا ایک پال رول جڑا ادا کرو جس طریقے حال 1975 میں بیچ جتنے کرامت صاحب ایوت احمان صاحب یا اور کچھ بزرگ ساتھی ہیں اس وقت میں جڑی تحریک اس وقت نے جڑیاں زیادتیاں ناانصافیاں ہوئی سن اس لئے چنگاری اور بڑھتی سی اس لئے سارے نوجوان نکے نکے ہوئے سن اور انہیں اسی وجہ ہے ہوئی کہ آس جہاں نوجوان جڑی کی حدت سی آس وہاں آپ کی ذمہ داری جائے نہیں ملی ہیں اور آج اس پروگرام میں مقصد مدد کرنے کا مقصد بھی ایسا کہ جڑی ان بزرگاں جہاں بھی کام کیتا انہوں نے دعواں اور انہوں نے سرپرستی بھی نوجوان کی عادت جڑی ہے اج باشعور تعلیم یافتہ جڑی ہے وہ اپنی جڑی اچھے طریقے نال جڑی ہے اور ذمہ داری نبھائے اور اس وقت میں بڑی پھر احسان صاحب نا اور جتنے منتظمین ہیں جتنے بزرگ ہیں جنہاں اج اس پروگرام کی کامیاب بنانے واسطے اپنا بھرپور تعاون دیتا انہوں نے شکر گزار ہوں
اور امید ہے اور دوبارہ کی اپیل ہے کہ جڑے اگلے تر مہینے اس میں بھی شیخ ایک پھر اپنا اتحاد اتفاق جڑا چیز دسو. اگر یہ چیزاں کچھ ہوئی ہیں اس کی پہلے جڑا اصل میں ایک بہت بڑا معاملہ سے آسان اسی بڑے کنڈے رستے پہ جڑا سروے کیا گیا ہے انہوں نے طرفوں لوگوں میں بھی جانا ہے لوگوں کا اس میں بھی کچھ یہ زیادتی ہے کہ سب کی زیادہ اصل میں لوگ طرفوں میں جانے ہیں اور اصل میں وہ سروے بھی شامل نہیں. اور یہ ساری چیزاں اس کے علاوہ اور بھی معاملات جتنے بھی ہیں بزرگ سارے اس کی باتوں پر الطاف جی نے ایک بات بڑی صحیح کہی کہ آرٹیکل 341 ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کا جو ریزرویشن پرووائڈ کرتا ہے اس آرٹیکل 341 ابھی ہماری پہاڑیوں کی فائل